बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अल्लाह पाक से दुआ है आप लोग जहाँ कहीं भी हों सेहत और ईमान की अच्छी हालत में हों, और अल्लाह पाक से मेरी ये भी दुआ है कि तमाम मुसलमानों को, मुझे और मेरे देखने वालों को अल्लाह ताला बार बार अपना घर और रोज़ा रसूल दिखाए। हमें जितनी भी हमारी ज़िंदगी है ये सफ़र हमारे मुकद्दर में करे, आमीन। आज की वीडियो में आप लोग को दो ज़ियारतें कराई जाएंगी। एक तो ज़ियारत मुख्तसर सी है जो कि बेर उस्मान का जो बाग है उसमें है। आप लोगों को पता होगा कि हज़रत उस्मान गनी ने एक कुआं ख़रीद के मुसलमानों के लिए वक्फ़ किया था, तो उस कुएं के इर्द गिर्द में खजूरों का एक बाग है और बड़ी सी मार्केट है। जितने भी ज़ायरीन उम्रा और हज हैं वो जाते हैं और उधर से खजूरें परचेज़ करते हैं, खजूरों की मार्केट का विज़िट करते हैं। बेर उस्मान जो था, यानी कि हज़रत उस्मान गनी ने जो कुआं वक्फ़ किया था उसके गिर्द बाड़ लगी हुई है, उसके अंदर किसी को जाने नहीं देते, तो इसलिए हम सिर्फ और सिर्फ खजूरों की मार्केट का विज़िट करेंगे। उसके बाद हम लोग जाएंगे ओहद पहाड़ की तरफ, जबले ओहद। हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सैयदुश्शुहदा की बारगाह में सलाम पेश करेंगे। आपको सारा का सारा मैं बताऊंगी ग़ज़वा ओहद कैसे पेश हुआ, मुख्तसर बयान करूंगी। डिटेल में जाएं तो हमें 1 घंटे की वीडियो दरकार है। अभी हम लोग पहुंच चुके हैं बेर उस्मान में। जी, इधर मैं आप लोगों को कराऊंगी खजूरों की मार्केट का विज़िट। आप लोगों ने एक बात को जहन में रखना है कि जब आप बस से उतरें, ज़ियारत के लिए जा रहे हैं, एक तो अपने बस नंबर की तस्वीर बना लें, दूसरा अपने बस का कलर याद रखें और ये याद रखें कि बस किस जगह पे खड़ी हुई है, वरना इतनी सारी सेम कलर्स की बसेस होती हैं कि बंदा भूल जाता है और काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। अब आप लोगों को मैं बता दूँ, सारी बसेस जो हैं वो अपने अपनी जगह पर खड़ी हैं। ज़ायरीन जो है वो अंदर खजूरों के बाग का विज़िट करके और खजूरों की मार्केट का विज़िट करके आ रहे हैं। कुछ लोग इधर से खजूरें परचेज़ कर रहे हैं। आप लोगों को इधर से हर टाइप की खजूर जो है वो रिजनेबल मिलेगी बाकी मार्केट्स की निस्बत। आप लोगों को अंबर, मबरूम, सुकरी, अजवा और भी जितने भी टाइप्स की बरनी मदीना, ये सारी की सारी खजूरें आप लोगों को इधर से मिल जाएंगी बहुत ही रिजनेबल प्राइसेस में। हम लोगों ने इधर से इसलिए परचेज़ नहीं की थी कि मुझे थोड़ा सा डाउट था कि ऐसा ना हो कि वो नीचे से कोई और कॉटन निकाल के दे दें, तो जब हम लोग जाके पाकिस्तान उसको खोलें तो खजूरें ख़राब ना हों। वैसे ऐसा होता नहीं है, बहुत सारे लोगों ने इधर से परचेज़ की थी। खैर हम लोगों ने नहीं परचेज़ की थी इधर से। अच्छा, ये जितनी भी मार्केट है खजूरों की बड़ी सी, इसमें आप हर खजूर हर जगह से जितने भी खजूरों के ये सामने आपको बड़े बड़े जो ढेर लगे हुए नज़र आ रहे हैं, इसमें से आप 2 से 3 खजूरें फ्री में खा सकते हैं, आपको परमिशन होती है। तो जितने भी दुकानदार या जितने भी जिनके इधर स्टॉल्स हैं, तो आप लोग अगर खाना चाहें तो फ्री में 2 से 3 खजूरें खा सकते हैं। वो आप लोगों को टेस्ट करने के लिए भी देते हैं और हाजी जो ज़ायरीन होते हैं उनकी वो खिदमत में पेश भी करते हैं। ये लोग देखें, हमने भी काफ़ी ज़्यादा टेस्ट की, इसमें सारी खजूरें हमने टेस्ट की और उसमें उसकी सारी क्वालिटीज़ भी बताई जा रही थी कि कौन सी खजूर अच्छा। अंबर खजूर में भी ये है कि उसके 2-3 साइज़ेस होते हैं। जो सबसे लो कॉस्ट होती है उसके जो साइज़ है वो सबसे छोटा होता है। जो अच्छी वाली अंबर, बड़ी वाली अंबर है, उसका रेट सबसे ज़्यादा होता है। सो आप लोगों को बता दूं इधर कि अंबर और अजवा जो है वो सबसे मदीना की एक्सपेंसिव खजूरें हैं। अजवा से भी ज़्यादा एक्सपेंसिव अंबर खजूर है, जिसका रेट जो है वो हर जगह पे डिफरेंट है। इधर इन भाइयों ने बताया कि ये 55 रियाल जो है 55 रियाल की अंबर देंगे और 50 रियाल या 45 रियाल की जो थी वो अजवा थी। अजवा के भी साइजेस हैं, छोटी अजवा भी है, बड़ी अजवा भी है। इधर देखिए आप लोगों को नज़र आ रही हैं चूड़ियाँ, टोपियाँ, जो भी तबरकात जो ज़ायरीन है वो लेके आते हैं, उससे रिलेटेड सारे स्टॉल्स मौजूद हैं। आप लोग चाहें तो इधर से शॉपिंग कर सकते हैं। तो अब आपको लेके चलते हैं ओहद पहाड़ की जानब। ये हमारी दूसरी ज़ियारत होगी। ओहद पहाड़ के बारे में आप सबको पता है कि इधर इस्लाम का दूसरा बड़ा ग़ज़वा हुआ था, जिसमें मुसलमानों की जो फतह थी वो एकदम शिकस्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना ना मानने की वजह से शिकस्त में तब्दील हो गई। डिटेल की जानिब चलेंगे। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ओहद पहाड़ जो है वो 7 किलोमीटर लंबा और 3.5 किलोमीटर चौड़ा है। इसकी जो अगर सेटेलाइट से इसको देखा जाए, यानी कि फ़ज़ा से इसको देखा जाए, तो इसकी जो शेप है वो मोहम्मद लफ्ज़ की तरह बनी हुई है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह।
احد پہاڑ کی فضیلت میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ یہ جنت سے لایا ہوا پہاڑ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو جنت سے اتارا ہوا ہے۔ ریاض الجنہ اور احد پہاڑ ایسے ہی جنت میں جائیں گے۔ ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ دونوں مقام جو جنت کا حصہ ہیں انہیں دنیا میں ہم نے دیکھا ہے اور یہ ہمیں میسر ہے۔ احد پہاڑ کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہم احد سے محبت کرتے ہیں اور احد ہم سے محبت کرتا ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اور فرمان ہے، احد پہاڑ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ اے احد، تو دنیا میں بھی میرے گھر کے سامنے ہوگا اور جنت میں بھی میرے گھر کے سامنے ہوگا۔ تو روضہ رسول کے سامنے سے بھی ہمیں سامنے جو پہاڑ نظر آتا ہے وہ احد پہاڑ ہے۔ ہم بس سے اتر کے احد پہاڑ کی جانب جا رہے ہیں۔ میں آپ لوگوں کو سارے غزوے کی تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دیتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں سارا کا سارا جو واقعہ ہے وہ آ جائے۔ اچھا، آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ یہاں پر جو غزوہ احد ہوا تھا وہ 1 سال پہلے ہوئے غزوہ کا انتقام کا نتیجہ تھا۔ احد 17 رمضان المبارک کو اسلام کی پہلی جنگ بدر ہوئی تھی، جس میں کفار مکہ کو ایک بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ کفار کے بڑے بڑے سردار جہنم واصل ہوئے تھے۔ ہندہ نامی عورت جو کہ ابو سفیان کی بیوی تھی، اس کے بھائی اور باپ غزوہ بدر میں مارے گئے تھے، تو بدلے کی آگ اس کو چین نہیں لینے دیتی تھی، تو اس نے ٹھان لی تھی کہ مسلمانوں سے بدلہ لینا ہے۔ اس نے 3000 کا بڑا لشکر تیار کیا اور مدینہ پاک کی طرف روانہ ہوگی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی اسنا میں اس تیاری میں 50 اپنے تیر اندازوں کو جبل رمات، جو سامنے آپ لوگوں کو پہاڑی جس میں لوگ چڑھے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اس میں آپ نے مامور کیا اور حکم دیا کہ جب تک میں نہ کہوں اور جب تک میں حکم نہ دوں آپ لوگوں نے اس پہاڑی کو نہیں چھوڑنا۔ جب جنگ کا باقاعدہ آغاز ہوا تو مسلمان صحابہ اکرام نے بہت بہادری سے مقابلہ کیا، اچھی تیر اندازی کی، یہاں تک کہ ابو سفیان کے قافلے کو بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ جب دیکھا کہ ابو سفیان کا قافلہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے بھاگ رہا ہے تو صحابہ اکرام نے سمجھا کہ شاید ہم جنگ جیت گئے ہیں۔ 50 صحابہ اکرام میں سے 40 صحابہ اکرام نے جبل رمات کو چھوڑ دیا اور مال غنیمت اکٹھا کرنے لگے تاکہ اسلام میں ہمارا حصہ زیادہ ہو۔ اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے حضرت خالد بن ولید، جو کہ کفار کے گھوڑوں کے سردار تھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں نے پہاڑی کو چھوڑ دیا ہے تو انہوں نے پہاڑی کے پیچھے سے مسلمانوں پر حملہ کیا۔ اس طرح ایک کے بعد ایک صحابہ اکرام جو تھے وہ شہید ہوتے رہے۔ فتح شکست میں تبدیل ہوگی، مسلمانوں کے معزز 70 صحابہ اکرام شہید ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے چچا اور رضائی بھائی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں سید الشہداء بھی کہا جاتا ہے، شہید ہوئے، جنہیں ہندہ کے غلام وحشی نے تیر مار کر شہید کیا۔ ہندہ نے وحشی کو اس حملے کے لیے باقاعدہ تیار کیا تھا کہ اگر وہ حضرت امیر حمزہ کو مار دے یا شہید کر دے تو وہ اس کے بدلے میں اس کو آزاد کر دے گی۔ جب حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا تو ہندہ نامی جو عورت تھی اس کا جو سینہ تھا وہ پھر بھی ٹھنڈا نہ ہوا۔ بدلے کی آگ نے اس کو اس قدر مجبور کر دیا اور وحشی بنا دیا تھا کہ اس نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش مبارک میں سے سینے کو چاک کیا اور کلیجہ نکال کر چبایا۔ بہت سارے صحابہ اکرام کے ساتھ بھی اسی طرح ان کی میتوں کی بے حرمتی کی گئی۔ واقعہ سنتے اور پڑھتے ہوئے کلیجہ منہ کو آتا ہے۔ اس طرح آپ کے چچا امیر حمزہ کو احد پہاڑ کے دامن میں دفن کیا گیا، کیونکہ احد پہاڑ آپ کے پیچھے چلنے لگا اور داڑے مار کر رونے لگا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امیر حمزہ اور صحابہ اکرام کو جنت البقیع میں دفنانے کے لیے لے کے جانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احد پہاڑ سے مخاطب کرتے ہوئے پوچھا کہ اے احد کیوں رو رہے ہو؟ تو غیب سے احد کی آواز آئی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے سید الشہداء کو میرے دامن میں ہی دفن کر دے تاکہ تا قیامت میں ان کی زیارت کر سکوں۔ احد پہاڑ کے دامن میں 70 صحابہ اکرام مدفون ہیں۔ ایک بڑی اجتماعی قبر جو آپ کو نظر آ رہی ہے، اس میں 67 صحابہ یعنی 67 صحابہ اکرام اکٹھے دفن کیے گئے اور وہ ایک ساتھ آرام فرما ہے۔ 3 قبریں آپ لوگوں کو الگ سے نظر آئیں گی، جن میں حضرت امیر حمزہ سید الشہداء کی ایک قبر ہے اور دوسری قبر جو ہے وہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، جن کی شکل جو تھے، جن کا چہرہ مبارک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ہمارے آقا سے بہت ملتا تھا۔ تیسری قبر حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ اس طرح 3 قبریں سیپریٹ ہیں اور 67 جو صحابہ اکرام ہیں وہ ایک اجتماعی قبر میں آرام فرما ہے۔ تو یہ مختصر جو غزوہ
احد کا جو واقعہ تھا وہ میں نے مختصر طور پہ آپ لوگوں کے سامنے رکھا۔ اس کی ڈیٹیل میں جانے کے لیے بہت لمبی ویڈیو درکار تھی۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے آج کل مسلمانوں کا ایمان اتنا لو لیول کا ہے کہ ہم اسلام کی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ مجھے بہت خوشی ہے جو ابھی تک میری ویڈیو کے ساتھ ہیں، ان پہ اللہ تعالیٰ بے شمار کروڑوں رحمتیں نازل کرے جو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کی تاریخ کو سننے کے لیے ابھی تک میری ویڈیو کے ساتھ ہیں۔ ساتھ ساتھ میری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو غزوہ احد یعنی کہ احد پہاڑ پہ جا کے یہ سارا کا سارا کچھ دیکھنا نصیب کرے۔ ہم لوگوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید الشہداء کی بارگاہ اور دوسرے صحابہ کرام کی بارگاہ میں سلام پیش کیا، اور ہم نے یہ بھی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ہم سے بھی دین کا کوئی کام لے لے، جیسے کہ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کی بے پناہ خدمت کی اور اپنی جان نشاور کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔